کیا ان کا مقام مرتبہ ہے اس بات
قربان کروں فردوس بھر کٹ جائیں گے ان کی حرمت پر مٹ جائیں گے ان کی عزت پر فقط آئے کر دنیا دیکھے گی اللہ کی قسم یہ جھوٹ نہیں اللہ کا حسب رحمت میں بدل جائے گا اچانک روز جزا اللہ کے قدموں پہ رکھ دیں گے میرے آقا جی جب اپنی جب یہ میرا قلم یہ میری زبان اور صاف کرے کیا تیرے بیان صدیقہ نے سچ فرمایا ہے ماں عائشہ نے سچ فرمایا ہے دل کس کا ہے قرآن ہو گی حدیث کے مطراد مدینی ہے کیوں دل اداس کرے اس صورت رو میں جانا کا جانا کا کہ جان جہاں کا سچ آنکھ کے رمڈی میں شانا کا اس شان تو شانا سب بڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتنے محمد ہمارے فنی شان والے ارے بولنا محمد ہمارے فنی شان والے لگاتے ہیں نعرہ یہ محمد ہمارے